المجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى وقال مجاهد والسدي وقتادة والربيع بن أنس وتكتموا الحق يعني محمدا صلى الله عليه وسلم اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت پر ارشاد گرامی بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کو تحدید فرمائی، نہی فرمائی کہ تم حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ اور حق کو نہ چھپاؤ، یعنی اور تم چھپاتے ہو حق کو، تو مقصد کیا ہے کہ حق کو نہ چھپاؤ، تو حق چھپانے سے مراد کیا ہے؟ اس پر انہوں نے فرمایا کہ حضرت مجاہد اور حضرت سدی اور قتادہ ربیع ابن انس کا ایک قول مبارک یہ بھی ہے کہ وَتَقْتُمُ الْحَقَّ یعنی محمدًا صلی اللہ علیہ وسلم، کہ تم حق کو چھپاتے ہو، یعنی تمہیں پتا ہے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے نبی ہیں، اللہ کے سچے پیغمبر ہیں، تم تورات میں ان کی صفتیں پڑھ چکے ہو لیکن تم چھپا رہے ہو. قُلْتُ وَتَقْتُمُوا يَحْتَمِلُ أَن يَكُونَ مَجْزُوبًا وَيَحْتَمِلُ أَن يَكُونَ مَنْسُوبًا اَي لَا تَجْمَعُوا بَيْنَ هَذَا وَهَذَا كَمَا يُقَالُ لَا تَأْكُلُ السَّمَكَ وَتَشْرَبُ اللَّبَنَ. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ ایک نحوی قاعدے کے مطابق بیان فرما رہے ہیں کہ وَتَقْتُمُ الْحَقَّ، یا تو یہ مجزوم ہے جزم سے پڑھا جائے یا منصوب ہے اس کو پچھلی آیات کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے، تو بہرحال ترجمہ یہ ہوگا لا تجمعوا بین ہذا و ہذا، کہ تم ایسا نہ کرو کہ حق کو باطل سے بھی ملاؤ اور حق کو بھی چھپاؤ، یعنی نہ یہ کرو نہ یہ کرو، حق کو باطل سے بھی نہ ملاؤ اور جو حق بات ہے اس کو بھی نہ چھپاؤ. اس لیے جیسے فرماتے ہیں کہ محاورات عرب میں بھی آتا ہے کہ لا تاکل السمک و تشرب اللبن، کہ تم ایسا نہ ہو کہ نہ کھاؤ مچھلی اور پیو دودھ، یعنی نہ مچھلی کھا کے دودھ نہ پیو، مقصد کہنے کا یہ ہوتا ہے. جیسے یہاں بھی یہی ہوا کہ لا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق، نہ ملاؤ حق کو باطل کے ساتھ اور چھپاتے ہو تم حق کو، یعنی کیا مانا، یعنی حق کو بھی نہ چھپاؤ. قال الدمشقی وفی مصحف ابن مسعود تكتمون الحق اي في حال كتمانكم الحق وانتم تعلمون حال ايضا. اب الدمشقی یعنی ناوگا آدمی ہے، نوی لوگ ہیں، تو وہ بھی کہتے ہیں کہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مصحف میں ایک قرات یہ بھی لکھی ہوئی تھی تکتم الحق کے بجائے تکتمون الحق. اصل میں یہ آیت مبارک جو ہے کئی مقام پہ آئی ہے، تو ایک جگہ پر اس میں تکتمون کا لفظ بھی آتا ہے، تو مصحف عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یہ قرات بھی ہے کہ وہ تکتمون الحق. طیب تکتمون الحق اگر ہو تو یہ منصوب ہوگا حال پہ، یعنی جملہ حالیہ منصوب بنے گا، تو معنی کیا ہوگا، یعنی اے فی حال کتمانے کو ملحق کا، یعنی تم اس حال میں کہ حق کو چھپا رہے ہو، انتم تعلمون اور تم جانتے بھی ہو کہ حق کیا ہے. وَمَعْنَا هُوَ انتم تعلمون الحق ویجوز ان یکون المعنى وانتم تعلمون ما فی ذلک من الضرر العظیم علی الناس من اضلالهم من الہدى المفضی بهم الى النار الى ان سرکوا ما تبدونه لهم من الباطل المشوب بنوع من الحق لتروجوه عليهم. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک قول تو یہ ہوا کہ وانتم تعلمون، یعنی تم جانتے ہو کہ اللہ کے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے نبی ہیں، آپ کی نبوت و رسالت حق ہے، ایک بات یہ، اور ایک بات یہ ہے کہ واتقتم الحق اور تم حق کو چھپاتے ہو، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اور تم جانتے ہو کہ حق چھپانے میں کتنا بڑا نقصان ہے، تم یہ بات جانتے ہو کہ تم جو حق چھپا رہے ہو تو حق چھپانے میں نقصان کتنا بڑا ہوگا کہ لوگ ایمان سے محروم ہو جائیں گے، اسلام سے محروم ہو جائیں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت سے محروم ہو جائیں گے، اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ ان کے لیے عذاب جہنم دائمی ہو جائے گا،
تو تم اس خطرے کو اس نقصان کو بھی جانتے ہو، لیکن جانتے بوجھتے پھر تم ایسا کر رہے ہو. اس لیے انہوں نے فرمایا کہ ایک ترجمہ یہ بھی ہے کہ فَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ مَا فِي ذَلِكَ مِنَ الضَّرَرِ الْعَظِيمِ، اور تم جانتے ہو کہ سچ چھپانے میں کتنا بڑا نقصان چھپا ہوا ہے لوگوں پر، کہ تم ان کو گمراہ کر رہے ہو ہدایت سے اور ان کو ایسے راستے پہ ڈال رہے ہو جو جہنم کی طرف لے جانے والا ہے، کیونکہ تم ان کو ایسے باطل پہ چلا رہے ہو جس کو حق کے ساتھ تم نے خلط ملط کر دیا ہے، تاکہ اپنے باطل کو رواج پکڑنے کے لیے حق میں ملا دیتے ہو. کیونکہ کوئی آدمی بھی باطل کو باطل کہہ کر تو نہیں رواج دے سکتا. کوئی آدمی کہہ دے کہ بھئی یہ ہے تو باطل لیکن تم مانو تو کون مانے گا، لیکن جب باطل کو حق میں ملا کے دھوکہ دے گا تو بڑے سے بڑا عقل والا بھی مان جائے گا، بڑے سے بڑا سمجھدار آدمی بھی مان جائے گا. تو اس لیے انہوں نے فرمایا کہ ایک ترجمہ اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، تم جانتے ہو کہ اس میں ضرر عظیم کتنا ہے کہ لوگ ہدایت سے محروم رہ جائیں گے، ایمان سے محروم رہ جائیں گے، اسلام سے محروم رہ جائیں گے، اور ان کے لیے پھر عذاب دائمی ہوگا جہنم کا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کو تحدید اور تنبیہ فرمائی. والبیان والایذاء واکسو الکتمان وخلط الحق بالباطل. بیان ایک لفظ ہے، بیان بیان مانا ہوتا ہے کھول کے کسی چیز کا واضح کر دینا، اور اس کی ضد کیا ہے کہ حق کا چھپا لینا، حق کو اور باطل کو آپس میں ملا دینا. اور اس کے بعد اللہ نے حکم دیا واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ ورکعوا مع الراکعین. قال مقاتل قوله تبارک و تعالی لأهل الکتاب واقیم الصلاۃ امرهم ان یصلوا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وآتوا الزکاۃ امرهم ان یؤتوا الزکاۃ یدفعونها الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ نے ان کو حکم دیا کہ نماز قائم کرو. کیا معنی؟ تم حضور پاک صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھو. وآتوا الزکاۃ میں حکم دیا گیا کہ تم زکات جو ہے وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچاؤ، تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے مستحقین زکات کو تقسیم کریں. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ امرهم ان يركعوا مع الراكعين من امه محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے حکم دیا کہ تم رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ. کیا معنی؟ کہ تم امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جماعت میں ملو، نمازوں میں ملو. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ معنی یہ ہوتا ہے کہ تم ان جیسے بنو، ایمان لاؤ، نمازیں پڑھو، زکوٰۃ ادا کرو. تم اہل کتاب ہو، تم اہل علم ہو، تمہارے پاس کو تو بے سابقہ کا علم موجود ہے، اور تمہیں پتا ہے 4000 انبیاء کے احوال تمہارے سامنے ہیں کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی دعوت جو ہے ہمیشہ، ان کی دعوت کا مدار اصلی جو ہے وہ ایمان باللہ ہوتا ہے، مسئلہ توحید ہوتا ہے، مسئلہ نبوت و رسالت ہوتا ہے، اور مسئلہ قیامت ہوتا ہے. اور اسی طرح اللہ کے پیغمبر جتنے آئے ہیں وہ نماز کا حکم کرتے ہیں، زکوٰۃ کا حکم کرتے ہیں، معروف کا حکم کرتے ہیں، اور منکر سے ہمیشہ منع کرتے ہیں. اس کے بعد فرماتے ہیں یعنی مانا کیا ہوا، کونوا معہم ومنہم، تم مسلمانوں کے ساتھ رہو اور ان جیسے بنو، ان میں سے بنو. وقال علی ابن طلحة عن ابن عباس یعنی بالزکاۃ طاعت اللہ والاخلاص. ایک قول حضرت علی اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا یہ بھی آیا ہے، انہوں نے فرمایا کہ زکوٰۃ کا معنی یہ زکوٰۃ نہیں، بلکہ زکوٰۃ کا معنی یہ ہے کہ تم خالص اللہ کی اطاعت کرو. جیسے آتا ہے نا قرآن مقدس میں کہ اللہ پاک نے اپنے نبی بھیجے تو ان کے ذمے کیا لگایا کہ یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم. تو تزکیہ کا اصل معنی کیا ہوتا ہے؟ خالص کرنا، پاک کرنا. تو آدمی جب اپنے مال سے زکوٰۃ نکالتے ہیں تو کیا مانا، یعنی اپنے مال کو پاک کر رہا ہے، صاف کر رہا ہے کہ اس میں زکوٰۃ نکال لی. تو اسی طرح جب آدمی اپنے بدن کو تزکیہ کرتا ہے تو گناہوں سے پاک صاف کر دیتا ہے، جس کو تزکیہ کہا جاتا ہے. اور تاکہ جو بری عادتیں ہیں وہ چھوٹ جائیں اور جو اچھی عادتیں ہیں وہ راسخ ہو جائیں، وہ مضبوط ہو جائیں اور ان پر آدمی جم جائے، تو اس کو بھی تزکیہ کہا جاتا ہے. تو حضرت علی اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا ایک قول مبارک یہ بھی ہے
کہ اللہ نے ان کو حکم دیا کہ تم خالص اللہ کی اطاعت کرو، تم یعنی اپنا تزکیہ نفس کرو، کیونکہ زکوٰۃ کا لفظ جو ہے جیسے مال پر استعمال ہوتا ہے اسی طرح اس کا استعمال جو ہے تزکیہ نفس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. وقال وکیع النبی جناب نے کروانے ابن عباس فی قوله تعالی وآتوا الزکاۃ قال ما یوجب الزکاۃ قال مئتان فصاعدا. انہوں نے پوچھا حضرت ابن عباس سے کہ جب زکوٰۃ کا حکم دیا گیا ہے کہ زکوٰۃ ادا کرو تو کس چیز میں زکوٰۃ ادا ہوگی؟ انہوں نے کہا 200 یا 200 سے اوپر. اصل میں اب تو آپ یہ سمجھیں، کیونکہ اس زمانے میں تو بہرحال دراہم تھے یا اس زمانے میں دنانیر تھے یا اس زمانے میں زیادہ تر مال مویشی تھے، بکریاں تھیں، بھیڑیں تھیں اور اسی طرح اونٹ تھے اور چیزیں بھی تھیں. بہرحال تو اب جو علماء نے اس کا ایک حل نکالا ہے موجودہ دور کے اندر، تو اس میں سب سے بڑی چیز ہوتی ہے وزن دیکھا جاتا ہے سونے اور چاندی سے، کیونکہ اصل میں اسلام کا جو منشا ہے وہ یہ ہے کہ آدمی اپنے معاملات کو سونے اور چاندی سے طے کرے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ نے مثلا میں نے آپ سے 10 تولے سونا لیا تو اب میں نے آپ کو 10 تولے سونا ہی دینا ہے، تو اس میں الحمدللہ جانے بہن کا اتنا نقصان نہیں ہوتا، اور پیسوں کے معاملے میں تو بڑا بڑا نقصان ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر اگر آدمی نے آج سے 10 سال پہلے آپ کو 10,000 روپے دینے تھے اور آج وہ آپ کو 10,000 روپے دے دے، تو آج تو 10,000 روپے کی قیمت جو ہے 10 سال پہلے کے 1,500 روپے کے برابر ہے. آج جو اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے کیونکہ ڈی ویلیو ہو گئی، پیسہ گر گیا، روپیہ گر گیا. لیکن سونا اور چاندی ایک ٹھوس دھات ہے، اس کا جو اصل ہے وہ قائم رہتا ہے، تو اس لیے اصل شریعت کے حکم یہ تھے کہ سونے چاندی کو سامنے رکھا جائے. اسی لیے اب بھی فقہا اسی بات کو ترجیح دیتے ہیں کہ آدمی کا اگر نکاح ہے یا شادی ہے تو وہ حق المہر میں سونا چاندی دے، یعنی وہ جو مقرر کر رہا ہے دے رہا ہے یا آئندہ کے لیے دے گا کہ بھئی میں 10 تولے سونا دوں گا یا میں 100 تولہ جو ہے بھی چاندی دوں گا. کیونکہ اگر اس نے کہا کہ جی ہم 50,000 روپے دیں گے اپنی بیوی کو حق المہر اور آج سے 25 سال پہلے اس کا نکاح ہوا تھا، تو آج 50,000 روپے کی قیمت تو 5,000 روپے کے برابر ہو گئی ہے، تو عورت کا سارا یعنی سرمایہ ہی ختم ہو گیا، ڈوب گیا. یا اسی طرح مثلاً آپ نے کسی آدمی سے آج سے 2 سال پہلے 10,000 ریال قرضہ لیا تھا کہ میں ادا کروں گا، تو اس وقت آپ کا نوٹ جو ہے وہ 3 روپے کے برابر چل رہا تھا اور آج یہیں چلا گیا 9.25 کے برابر، تو پھر اب دینے والا برباد ہو گیا، اس کا نقصان ہو گیا، کیونکہ آپ نے اگر آج 10,000 ریال ادا کرنا ہے اور اپنے ملک کے پیسے سے ادا کرنا ہے تو اب تو تقریباً آپ 85,000 ادا کریں گے تب جا کر 10,000 ادا ہوگا، اور جب آپ نے 10,000 ریال لیے تھے تو آپ کو اپنے ملک میں 30,000 روپے ملے تھے کہ اس وقت 1 ریال کی قیمت 3 روپے تھی. تو اس لیے شریعت جو ہے زیادہ بنیاد اسی لیے سونے اور چاندی کو قرار دیتی ہے، اور اسی لیے یہ پھر دنیا میں اصل میں مسئلہ یہ نکلا کہ بھائی اتنے وزن کا اٹھانا اور وزن کا لے جانا کہ آدمی ہر وقت سونا چاندی اٹھاتا پھرے تو یہ بڑا مشکل ہو جاتا تھا. اس کا حل یہ نکالا گیا کہ پھر کاغذ کے نوٹ چھپ گئے، لیکن اس کے ساتھ بھی یہ ذمہ داری ہوتی ہے اصل میں قانون میں کہ اگر ایک ملک 1 ارب روپے کے نوٹ چھاپتا ہے تو یہ ضروری ہے کہ 1 ارب کی قیمت کے مطابق سونا جو ہے اس کا موجود ہو. یہی وجہ ہوتی ہے نا کہ ہمارا پیسہ گر جاتا ہے، کیونکہ ہماری جو سیکیورٹی ہوتی ہے سونے کی وہ تو ہے نہیں، اور ہم نوٹ چھاپتے چلے جا رہے ہیں، چھاپتے چلے جا رہے ہیں، چھاپتے چلے جا رہے ہیں، تو باہر والے لوگ کہتے ہیں بھی ہم ایک کاغذ کے ٹکڑے کو خرید کے کیا کریں گے. اس لیے وہ آہستہ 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 گرتے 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 اپنی اپنی موت مر جاتا ہے، کیونکہ اصل اس کی جو سیکیورٹی ہے وہ تو سونا ہے. اگر سونا ہم نے رکھا ہے 1 ارب روپے کے برابر اور نوٹ ہم نے چھاپ دیے 2 ارب کے، تو اب نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہمارا نوٹ خود بخود 50 پیسے کا ہو جائے گا، کیونکہ اگلے لوگ جو ہیں وہ تو اسی سونے کو سامنے رکھ کر ہماری قیمت لگائیں گے
कि भी इनका सोना तो पड़ा है हमारे पास एक अरब का और नोट इनका गर्दिश कर रहा है दो अरब का, इसका मतलब है कि इनके पैसे की कीमत अब आठ आने के बराबर है। इसी तरह जब हम चार अरब पे चले जाएं तो फिर चार आने के बराबर रह जाएगी, उससे बढ़ते चले जाएंगे तो फिर हम दो आने के बराबर रह जाएंगे। इसलिए अब याद रखें कि इस्लाम का एक उसूल है और जब्ता है कि अगर आदमी के पास सवा सात तोले सोना यानी या सवा सात तोले सोने की कीमत के बराबर पैसे या साढ़े बवंजा तोले चांदी या साढ़े बवंजा तोले चांदी के बराबर पैसे यानी आज का रेट आप देख लें, मिसाल के तौर पर बफरदे मुआल अगर 500 रियाल या 500 या 200 रियाल का तोला है मिसाल के तौर पर, तो सवा सात तोले सोने की कीमत जितनी बन जाए उतने पैसे हैं तो ज़कात अब हम पर लागू हो गई, अब ज़कात हम पर शुरू हो गई। और फिर ज़कात देने का आसान तरीका ये होता है कि आदमी के पास जितना पैसे हैं उसको जमा करके हिसाब कर ले और उसमें आपकी रिहायश, खाना पीना, आपके हथियार, आपके औजार, आपकी सवारी, ये सब निकालें, इनमें ज़कात नहीं होगी। ये अल्लाह ने आपको माफ किए, जिस मकान में आप रहते हैं या आपके बच्चे रहते हैं, चाहे मकान आपने 10 लाख में खरीदा है लेकिन रिहायश के लिए है, उस पर कोई ज़कात नहीं है। आपने मसलन एक वर्कशॉप बनाया हुआ है, आपके पास औजार हैं लेकिन चाहे वो 2 लाख के हों लेकिन उन औजार उन्हीं से तो आप कमा रहे हैं, इस्लाम ने इसीलिए उसमें रियायत दी है। इसी तरह आपका बीवी बच्चों घर का खर्चा नफका बच्चों का सारा निकालने के बाद जो खालिस मुनाफा आपके पास बचता है और जिस पर साल भी गुजर चुका है उस पर सिर्फ आपके जिम्मे ज़कात वाजिब है और वो ज़कात क्या है, वो 2.5% है। हाँ, अब ये मामला जरा मुश्किल हो जाता है कि एक कारोबारी आदमी जो है मसलन वो बेचारा हर महीने का हिसाब कैसे रखे। मसलन आज मेरे दुकान में सरमाया था 1 लाख का, मैंने कल कपड़ा खरीद लिया तो फौरन दूसरे दिन मेरा सरमाया 2 लाख का हो गया और 10 दिन के बाद मेरा सरमाया जो है आधा बिक गया, आधा रह गया। महीने के बाद मैंने 4 लाख का और कपड़ा लेके डाल दिया। तो उसका आसान हल ये होता है कि बस एक साल का महीना मुहैया कर ले, दरमियान में कोई घटता बढ़ता रहे तो उसी को साल के अंदर शुमार कर ले, क्योंकि वरना हर महीने का हिसाब अगर अलग लगाए तो फिर तो हिसाब करना मुश्किल हो जाएगा, अदायगी भी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि हर महीने का कैसे, क्यों एक महीना मसलन एक माल पे मुहर्रम में आके साल पूरा होगा, दूसरे माल पे सफर में पूरा होगा, तीसरे माल पर रबीउल अव्वल में पूरा होगा, चौथे माल पर जाकर रजब में पूरा होगा। इसलिए उसका एक उसूल ये होता है कि साल में आपने एक महीना मुअय्यन कर लिया कि भाई मैं ज़कात जो है रमजान में अदा करूंगा या मैं ज़कात जो है मुहर्रम में अदा करूंगा इब्तदाए साल में या मैं ज़कात अपनी जो है विज़िल हज में अदा करूंगा, चलो मुझे सवाब ज्यादा मिले, रमजान में दूंगा तो मेरा सवाब और ज्यादा हो जाएगा। तो उससे पहले हिसाब करके जो खालिस हमारे पास नफा है उसको में उसकी कीमत जो है वो लगा के 2.5% आपने ज़कात अदा करनी। और ये भी याद रखें कि बाद लोगों को ये भी मुगालता होता है कि मसलन सवा सात तोले सोने पर ज़कात है। अब मसलन मेरे पास सोना हो गया 10 तोले तो वो ये समझते हैं कि भाई ऊपर जो 3 तोले हैं हमने इसकी ज़कात देनी, ये नहीं, यानी सवा सात तोले के बाद हम साहिब निसाब बन गए, अब सोना बन गया 10 तोले तो ज़कात हम 10 तोले की देंगे। ये नहीं होगा कि सवा सात के बाद हम ज़कात दें, चूंकि ज़कात का जब निसाब हमारे ऊपर मुकम्मल हो गया और ज़कात मफरूजा जो है वो साल में एक दफा देनी होती है, बाकी होते हैं सदकात, वो चाहे आदमी साल में जब चाहे करता रहे और जितने चाहे जितने अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए वो करता रहे, वो सदकात नाफिला है। ज़कात जो है ये फर्ज है अल्लाह का, जैसे नमाज फर्ज है, रोजे रमजान फर्ज है, ज़कात फर्ज है। और हकीकत ये है कि अगर आज भी दुनिया सही मानू में अपनी ज़कात दे और सही लोगों को दे, ये भी जरूरी है,
ایسا نہ ہو جیسے ہمارے یہاں زکوٰۃ چلتی ہے. ہمارے یہاں تو زکوٰۃ کا یہ حال ہو گیا ہے جی کہ بعض مدرسے ہیں, یعنی اللہ معاف فرمائے, دعا کرو اللہ مجھے بچائے اور اللہ ہر مسلمان کو بچائے. بعض مدرسے ایسے ہیں جی ان کا بورڈ لگا ہوا ہے, کوئی مدرسہ اس طرح نہیں, یعنی دو کمرے ہیں اوپر ایک بڑا بورڈ لگا ہوا ہے فلاں مدرسہ اور ایسا مدرسہ اور عجیب نام لکھا ہو, اور جناب وہاں پر ایک حافظ, اچھا جو بڑا عقل والا کوئی آدمی ہے اس نے ایک حافظ بھی رکھا ہوا, 1000 روپے مہینہ اس کو تنخواہ دیتا ہے, وہ 8-10 بچے لے کے بیٹھ جاتے اور وہ بچے آئے گھنٹہ دو گھنٹے پڑھا اور چھٹی کی گھر بھاگ گئے, نہ روٹی کا مسئلہ نہ ان کے کپڑے کا مسئلہ نہ رہائش کا مسئلہ, وہ تو بستی کے بچے ہوتے ہیں, پڑھا اور اپنے اپنے بھاگ گئے. اب وہ کیا کرتا ہے جی کہ وہ مقامی لوگ جو ہیں ان سے سفارشیں کرا کر جھوٹھی زکوٰۃ حاصل کرتا ہے کہ جناب اس کے پاس اتنے مدرس ہیں اور 200 بچہ ہے, ان کے کھانے پینے کا انتظام ہے, 1 لاکھ اس کی زکوٰۃ منظور ہو جاتی ہے حکومت سے کہ بھی اس کو 1 لاکھ روپے زکوٰۃ کی مد سے دیا جائے. اب وہ جب آتا ہے زکوٰۃ لینے کے لیے تو جو آگے کلرک ہیں افسران ہیں جنہوں نے وہ چیک پاس کرنے ہیں ایشو کرنے ہیں 10, ان کو بھی تو پتا ہے کہ مدرسہ مدرسہ تو ہے کوئی نہیں, وہ کہتے ہیں مولوی صاحب ہم آپ کے مدرسے کو جانتے ہیں, ہم نے آپ کی رپورٹیں دیکھی ہوئی ہیں, ہم نے آپ کا مدرسہ بھی دیکھا ہوا ہے, لہذا ہمیں مہربانی کر کے 20% ہمیں دے دو اور 80,000 اپنا لے جاؤ, اگر ہمیں 20,000 نہیں دیتے ہو تو بھاگ جاؤ, پھر آپ موقع پہ آئیں گے انکوائری کریں گے دیکھیں گے تمہارا مدرسہ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. وہ بھی سمجھتا ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے, اور کہا ٹھیک ہے جی 20,000 آپ رکھیں 80,000 مجھے دے. 20,000 تو وہ افسر اور کلرک کھا گئے, 80,000 روپے ملے اس بےمان کو جس نے گزران العلوم بنایا ہوا ہے, اس میں سے اس نے کیا کیا 10,000 دے دیے مدرسے کو, 70,000 جیب میں ڈالا اور گیا فی امان اللہ, مونچھوں کو تیل لگایا, گلے میں سبز کپڑا ڈالا, مولانا صاحب بھی آ گئے سلام علیکم. کتنا آسان کام ہے یہ, تو بالکل کوئی نہیں زکوٰۃ. جب تک زکوٰۃ صحیح بندے کو نہ دی جائے ادا بھی نہیں ہوتی, یہ بھی یاد رکھا کرو. یعنی اللہ معاف کرے, آپ نے ایک آدمی کو زکوٰۃ دے دی کہ بھئی یہ میری زکوٰۃ تقسیم کر دو, اس نے تقسیم نہیں کی, آپ پر سے بھی ادا نہیں ہوئی. ایک تو وہ لینے والا گناہگار ہے ہی ہے کہ اس نے بےمانی کی اور زکوٰۃ کا پیسہ کھا گیا, لیکن تمہاری بھی زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی, مشکل دونوں پر ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو اسلام نے کتنا اچھا اصول بنایا ہے کہ ہر آدمی اپنی زکوٰۃ کا خود حساب کرے, اور اپنی زکوٰۃ کس کو دو, آتد القربا حقہ والمسکین اور اپنے سبیل, اللہ نے فرمایا سب سے پہلے اپنے غریب رشتہ داروں کو. اب تمہیں پتا ہے رشتہ داروں میں تو ہر آدمی کو پتا ہوتا ہے نا کہ بھی میری بہن غریب ہے, میری چچا داد فلاں غریب ہے, میری پھوپھی داد بچے جو ہیں وہ غریب ہیں فلاں. اچھا اب اگر تیرے رشتہ داروں میں خدا رحمت کرے کوئی غریب نہیں ہے تو اپنے محلے کے غریبوں کو دے, آدمی محلے میں بھی جانتا ہے کہ یہ غریب ہے یہ غریب نہیں ہے, کیونکہ دور کا آدمی تو نہیں جانتا ہے. اب اسی طرح پھر حکم ہے کہ محلے میں بھی کوئی نہیں تو اپنے شہر والوں کو دو, شہر والوں میں بھی کوئی نہیں تو پھر قریب کے شہر والے کو زکوٰۃ دو, وہاں بھی کوئی نہیں تو پھر بہتر حل یہ ہوتا ہے کہ جو دین کے صحیح مدرسے ہیں, کیونکہ الحمدللہ ایسے بھی تو نہیں کہ ساری دنیا جھوٹ بول رہی ہے, بڑے بہترین مدارس بھی قائم ہیں جن کے اندر اللہ کی رحمت ہے ماشاء اللہ, 5-5 سو 1000-1000 2-2 ہزار طلباء بھی پڑھ رہے ہیں. آپ آنکھوں سے جا کے دیکھ لیں کہ کون سا مدرسہ صحیح طریقے پہ چل رہا ہے, جو صحیح چل رہا ہے سمجھو کہ یہ خرچ بھی صحیح کر رہا ہے, کیونکہ اگر یہ صحیح نہ ہو تو وہ قائم نہیں رہ سکتا 1 سال 2 سال کے بعد. فی امان اللہ, ان لوگوں کو دیں تو وہ بھی الحمدللہ صحیح خرچ کرتے ہیں, اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ مد زکوٰۃ کو ہم نے کہاں خرچ کرنا ہے, یعنی زکوٰۃ کے پیسوں سے وہ اپنے مدرسین کو تنخواہ نہیں دے سکتے, زکوٰۃ کے پیسوں سے مدرسے کی تعمیر نہیں کر سکتے, زکوٰۃ کے پیسوں سے مسجد نہیں بنا سکتے, زکوٰۃ کی پیسوں سے مسجد کے اندر کوئی قالینے غالیچے قصے کہانیاں نہیں ڈال سکتے. تو وہ لوگ مدارس والے جو صحیح مدرسوں والے لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ زکوٰۃ کو علیحدہ رکھتے ہیں, زکوٰۃ کا خرچ جو ہے وہ مطبخ میں خرچ کرتے ہیں کہ بچوں کے کھانے پہ خرچ کرو, بچوں کے کپڑے پہ خرچ کرو, بچوں کے وظائف پہ خرچ کرو, بچوں کے وظیفوں پہ خرچ کرو. اچھا اور بعض مدرسے والوں نے تو ماشاء اللہ بڑا اچھا انتظام کیا ہے, بعض مدارس میں نے دیکھے ہیں اپنے ملک میں ماشاء اللہ, اللہ علماء کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے,
और अल्लाह हमें उनके तरीके पे चलने की। उन्होंने तो बड़ी अच्छा, उन्होंने एक बड़ा अच्छा हल निकाला है ज़कात के खर्च करने का। उन्होंने ये किया है कि भाई अब 2000, ऐसे भी हमारे अपने मदारिस हैं माशाल्लाह जिनमें 3000 तालिब हैं, 2000 तालिब हैं, 700 तालिब हैं, 800 तालिब हैं, 1000। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये किया है कि भाई हर तालिबुल इल्म को मुअय्यन कर दिया कि भाई हम 400 रुपए महीना तुम्हें वजीफा दें। अब 400 रुपए उसे हर यकुम को पकड़ा देते, उस्ताद दे देते, भाई अपने वजीफा ले जाओ। अब ज़कात वाले की ज़कात सही अदा हो गई कि गरीब तालिब को 400 रुपए मिल गए। अच्छा, अब मदरसा बेचारा कहां से खर्च करे, मदरसे भी तो गरीब होते हैं, मदरसों की आमदनी तो यही ज़कात ही होती है, सदकात होती है। तो उन्होंने फिर क्या किया है कि मेस जो है यानी मतबख जो है, खाने का खर्चा उन्होंने रखा हुआ है 400। तालिब को पैसे दे दिए, तालिब से कहा भी तुमने खाना लेना है तो मतबख में जाके 400 रुपए अपने दाखिल करो। उसने इधर से ले लिए, मालिक बन गया, उधर मतबख में जाकर उसने पैसे जमा करा दिए, अपना हलाल का भी खाता रहा और मदरसा भी चलता रहा। अल्हम्दुलिल्लाह ज़कात भी सही तकसीम हो गई, क्योंकि ज़कात के लिए मिल्क करना जरूरी होता है कि मसलन मैंने 1000 रुपए ज़कात निकाली है तो मैं इसका किसी को मालिक बनाऊंगी, ये लो उसको दे दूं, और वो अपने कब्जे में कर ले और उस पर अपने मर्जी से तसर्रुफ करे, ये तब जाकर ज़कात अदा होती है। ये बाद लोग जो है ना जी, बाद मदरसों वाले पहले ये करते थे कि मसलन ज़कात दे दी तालिब को, कहा जी ये 200 रुपए भाई ज़कात के ले लो, ले ली, उसके बाद कहा जल्दी करो इधर रखो। ये बात गलत, ये जो है ना, क्यों, अब वो उसको कहां से दें, वो कहते भाई ज़कात हमने तुम्हें तो दे दी, अभी जल्दी दो हमें वापस करो, और जो न दे उसको शाम को निकाल दिया, कभी तो मदरसे में नहीं रह सकते। ये बड़ा अच्छा तरीका है कि भी खाने का एक आपने कीमत मुअय्यन कर दी, लड़के को आपने महीने का वजीफा दे दिया, लड़का उस पैसों का मालिक बन गया। अच्छा, वो नहीं खाना खाना चाहता आपके मतबख से ना खाए, यानी बाद लड़के ऐसे भी होते हैं जो ये कह दिए कि जी हमें मदरसे के मतबख से नहीं खाना है, वो ना जमा कराए, ना उसको टिकट मिलेगा, ना कार्ड मिलेगा, ना उसको खाना मिलेगा, ठीक है वो अपने जाके खा ले जहां से मर्जी है। वो ऐसे लड़के कुछ करते हैं, हमारे अपने मदरसों में होते हैं ऐसे, 2-3 महीने के बाद वो फिर आके दरखास्तें देते हैं, मिन्नत करते हैं, जी हम पैसे देंगे लेकिन हमें मतबख से खाना दिया जाए, बाहर जाते हैं भी होटल से खा लेंगे, लेकिन जब महीना एक खाते हैं ना होटल का खाना, फिर उनको पता चलता है कि वो हलाल का बरकत वाला जो खाना था वो तो नहीं मिल रहा होटल से, वहां तो खालिस बकरा आएगा, अपने हाथ से जिबे होगा, जिबे करने वाले अपने होंगे, पकाने वाले अपने होंगे, फिर इकट्ठा खाना पकता है, खुदा की शान है, उसमें बरकत होती है, उसमें लज्जत होती है, उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रहमत होती है। तो इसलिए मद्दे ज़कात जो है इसमें एहतियात शर्त है कि ज़कात के मुस्तहिकीन जो है वो मुअय्यन है, उन मुस्तहिकीन के अलावा ज़कात किसी जगह सर्फ नहीं की जा सकती, ये हमेशा याद रखो। इन्नम सदकात लिलफुकरा वल मसाकीन वल आमिरीन, अल्लाह ने कुरान में एक हसर कर दिया है कि ज़कात सिर्फ इन लोगों पे खर्च हो सकती है जो फकीर हैं, जो मिस्कीन हैं, इसी तरह जो आमिल हैं बेचारे, उनको ड्यूटी पे लगाया हुआ है कि चलो ज़कात शकात वसूल करो, और तो कोई जरिया है नहीं, या ऐसे लोग जो नए नए इस्लाम में दाखिल होते हैं उनकी तालीफ है कल्ब के लिए कि उनके पास भी पैसा नहीं है, वो ये तो ना समझेंगे हमने अच्छा मजहब कबूल किया कि हमें रोटी भी नहीं मिलती, खाना भी नहीं मिलता, जगह भी नहीं मिलती। इसी तरीके से कोई आदमी है उसकी गर्दन फंसी हुई है, मसलन उससे एक्सीडेंट हो गया, दियत उसने भरनी है बेचारे ने, अब उसकी गर्दन फंसी उसको छुड़ाएं, या कोई गुलाम है आजाद होना चाहता है उसको आप छुड़ाएं। इसी तरीके से कोई आदमी कर्जे के अंदर बंधा हुआ है, आप उसको कर्जे से छुड़ाने के लिए ज़कात दें, लेकिन ज़कात के पैसे का उसको मालिक बनाएं, यानी वो ले ले, उसकी जो मर्जी आए वो करे। अब जैसे बाद लोग हमारे यहां करते हैं ना जी कि मेरा जी एक गरीब रिश्तेदार है, मैं उसको ज़कात के पैसे देकर हज पे बुलाना चाहता हूं। हमारे यहां ये एक आजकल मक्का मुकरमा में यहां रहने वालों में ये बड़ी मुसीबत फैली हुई है, वो कहते हैं जी मसलन मेरी बहन गरीब है और मैं अपनी बहन को हज कराना चाहता हूं और पैसे जो है मेरे पास ज़कात के। अच्छा, अब दाखला होता है मसलन 40,000 रुपए में, वो कहता है जी मैं उनको 40,000 का ड्राफ्ट भेज देता हूं
یا میں اسپانسر کر دیتا ہوں اس کو تاکہ میری بہن جو ہے وہ اللہ کے بندے جب 40,000 تم نے اس کو دے دیا وہ تو خود زکات دینے والی بن گئی. اس کے پاس تو اتنا پیسہ آ گیا کہ وہ صاحب زکات بن گئی. اور پھر تمہارا یہ پابندی لگانا کہ میں زکات دوں گا لیکن اس شرط پہ کہ تم یہ پیسے حج میں لگاؤ, تمہاری زکات ادا نہ ہوئی چونکہ تمہاری تو شرط لگی ہوئی ہے ساتھ, اور جب تک شرط باقی ہے زکات ادا نہیں ہوگی. تمہارا کام یہ تھا کہ تم اس کو پیسے زکات کے بھیج دو سال میں, وہ اپنے لے لے, اس کے بعد اگر اللہ نے اس کو توفیق دی ہے تو وہ خرچ کرے جہاں چاہے خرچ کرے. لیکن تم تو اس کو پابند نہیں کر سکتے ہو کہ بھی میں زکات اس شرط پہ دوں گا کہ تم حج کر لو. نہ, یہ بات غلط ہے. ہمیشہ یاد رکھو اپنی زکاتوں کو دو بھی اور ضائع بھی نہ کیا کرو. اور سب سے پہلی بات یہ یاد رکھو کہ زکات اپنے غریب رشتہ داروں کو دو. ہر آدمی اپنے غریب رشتہ داروں کو جانتا ہے, ان کی ایک فہرست بنا لو اور اپنے پاس رکھ لو, اور سال کے بعد جب اللہ تمہیں توفیق دے باقاعدہ زکات ان کے پاس بھیجو, ان کو دو, ان کو مالک بناؤ, اور ان کو یہ کہو کہ اب تمہاری مرضی ہے اس پیسے کو جہاں مرضی آئے تم خرچ کرو, ہماری طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے, ہم نے زکات دینی تھی ہم نے آپ کو دے دی. اور اس کے علاوہ جو دینی صحیح مدارس ہیں معنی میں وہاں بھی زکات لگائی جا سکتی ہے, لیکن شرط یہ دیکھنا کہ جس کو زکات دے رہے ہو وہ بڑے ہاضمے والے تو نہیں. بعض لوگ ہوتے ہیں نا ان کا ہاضمہ ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے, 8-10 روٹیاں بھی کھا جائیں تو فرق نہیں پڑتا, اور بعض آدمیوں کا ہاضمہ کمزور ہوتا ہے, آدھی روٹی پہ گزارا کرتے ہیں. اس لیے بڑے ہاضمے والا ہو تو 2-4 لاکھ زکات کا پتہ ہی نہیں چلتا. ایسے آدمیوں سے احتیاط کیا کریں. بہرحال زکات جو ہے یہ فرض ہے اللہ کا, اور اسی لیے سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان لوگوں سے باقاعدہ قتال کیا جو زکات کا انکار کر بیٹھے تھے. اس لیے فرماتے ہیں مفسر رحمۃ اللہ علیہ, اس وقت یہ تھا کہ 200 سے اوپر. وقال مالک بن فضاد رضی اللہ عنہ قولی تعالی و زکات قال فریضۃ واجبۃ لا تنفع الاعمال الا بها وبالصلاۃ. اب جناب فرماتی ہیں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فی قولہ تعالیٰ وآتوا الزکاۃ, انہوں نے کہا کہ زکات جو ہے یہ فریضہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض کیا ہے اپنے بندوں پر. اور انہوں نے فرمایا یاد رکھو کہ زکات اور نماز نہ ہو تو باقی تمہارے کسی عمل کے قبول ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یعنی ایک آدمی اگر نماز ہی نہیں پڑھتا, ایک آدمی اگر اللہ کے فرض ہی ادا نہیں کرتا تو باقی پر کسی عمل پر ثواب رکھنے کی امید ہی نہ کرو. جیسے بعض لوگ ہوتے ہیں نا کہ زندگی میں زکات تو کبھی ادا نہیں کی, حج پڑھنے آ گئے کہ جی چلو حج پڑھ لیتے ہیں. اللہ کے بندے جو سالانہ فرض ہے اس کو تم چھوڑ دو, اور جو زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے اس کا خیال کرو. اچھا نماز 24 گھنٹے میں 5 دفعہ فرض ہے, اور حج ساری زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے. اب دیکھا ہے نا آپ نے کتنے لوگ ہیں جو آئیں گے, یہاں تو آپ مکے میں رہتے ہیں, رمضان المبارک میں خاص طور پر 27ویں رات میں آپ دیکھیں گے لوگ عمرہ کر رہے ہیں, بچے مر رہے ہیں, عورتیں, گرمی ہے, رش ہے, زامہ ہے, بھوکے ہیں, پیاسے ہیں, اور بے ہوش پڑے ہوئے ہیں, نماز غائب ہے. ایسے عمرے کا دھیلے کا فائدہ بھی نہیں ہوتا. کہ جو آدمی رمضان میں فرض نماز چھوڑ دے, فجر کی جماعت چھوڑ دے, عشاء کی جماعت چھوڑ دے اور ساری رات عمرے میں گزار دے, اس کو کوئی ثواب نہیں. اس کے مقابلے پر جس آدمی نے 27ویں رات میں فرض نماز عشاء بھی جماعت سے پڑھی, تراویح بھی جماعت سے پڑھی, اور فجر کی نماز بھی جماعت سے پڑھی, اور باقی ساری رات سوتا رہا, اس کو زیادہ ثواب ہے. اس کو زیادہ ثواب ہے کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرض ادا کیے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جتنی توفیق دی اور رات کا حصہ اس نے جاگنے میں بھی صرف کر لیا. اسی لیے ایک صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے, میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رمضان المبارک میں عشاء بھی جماعت سے ادا کرے اور فجر بھی جماعت سے ادا کرے, فقد اخذ بحظ وافر, فرمایا اس کو تو حصہ ملا نصیب سے بڑا حصہ ملا. تو اس لیے اصل چیز جو ہے یاد رکھو, پہلے اپنے عقیدے ٹھیک کرو,
اگر عقیدے میں شرک ہے، نہ نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ حج ہے، نہ زکات ہے، کوئی شے قبول ہی نہیں. سب سے پہلے اپنے عقیدوں کی اصلاح کرو کہ عقیدے میں شرک نہ آئے. بس عقیدے کی اصلاح کے بعد جو اللہ نے تم پر فرائض رکھے ہیں ان کو پورا کرو، یعنی نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، زکات فرض ہے، حج فرض ہے. اچھا، پھر جو اللہ نے بڑے گناہ بچائے رکھے ہیں ان سے بچو، یعنی اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ بڑا گناہ ہے، کسی بندے کو ناحق قتل کرنا یہ بڑا گناہ ہے، والدین کی نافرمانی کرنا یہ بڑا گناہ ہے، میدان جہاد سے پشت دے کر بھاگ جانا یہ بڑا گناہ ہے، کسی پاک باز مرد یا عورت پر زنا کی تہمت لگانا یہ بڑا گناہ ہے، اسی طرح کسی کی غیبت کرنا یہ بڑا گناہ ہے، اسی طرح شراب پینا یہ بڑا گناہ ہے، اسی طرح زنا کرنا یہ بڑا گناہ ہے، اسی طرح چوری ڈاکہ یہ بڑے گناہ ہے. پھر ان بڑے گناہوں سے بچاؤ اپنے آپ. اس کے بعد ہم انسان ہیں، خطا کار ہیں، کوئی چھوٹی موٹی خطا ہو جاتی ہے تو پھر اللہ پاک وضو سے، نماز سے، دعا سے ہماری معافی عطا فرما دے. اگر ان چیزوں کے باوجود بھی بندہ ہے، خطا ہو گئی، کوئی بڑا گناہ ہو گیا، تو فوراً توبہ کرے، اللہ کے دروازے کی طرف رجوع کرے، اللہ کے دروازے پہ لوٹ آئے. تو اصول یہ ہوتا ہے، یہ نہیں ہے کہ مثلا ایک آدمی ہے، اب دیکھو نا جی، ایک بندہ ہے بیمار ہے، اس کو دل کا دورہ پڑا ہے، اس کے ساتھ ایک آدمی آیا ہوا ہے مریض، اس کو پیٹ میں درد ہے. اب عقل والا ڈاکٹر سب سے پہلے اس کا علاج کرے گا جو دل کا دورے کے ساتھ پڑا ہے. اس کہے گا بھائی تم تو خیر ہے یار، دو گھنٹے درد ہی برداشت کر لو گے نا، کیا ہو جائے گا، لیکن یہ تو بیچارہ دل کا مریض ہے، اگر یہاں ذرا سی بھی غفلت ہوئی ہے تو کیا. تو اس لیے ہمارے یہاں مصیبت یہ ہے کہ ہم ربیع الاول میں عمرے پہ بڑا زور ہے. اب دیکھا نہیں رش، گاڑیاں جگہ بھی نہیں ملے گی گاڑی کھڑی کرنے. کیا ہے جی، حضور پاک کے جی میلاد مبارک کا مہینہ ہے. بھئی حضور پاک نے جو نماز کا حکم دیا وہ ہم بس جی اس کے لیے دعا کریں، اس کے لیے دعا کریں، اللہ ہمیں ہدایت دے جی، دعا کریں. بھئی حضور پاک نے فرمایا ہے کہ میری سنت کے مطابق شکل بناؤ، سنت کے مطابق کھاؤ، سنت کے مطابق پیو. اگر تمہیں حضور کے ولادت سے محبت ہے تو حضور کی اتباع کرو، حضور کے حکم پہ چلو، حضور کا جو دین اسلام کا مشن ہے اسے زندہ رکھو، قائم رکھو. جھنڈیاں لگانے سے تو دین نہیں آ جاتا، تو اس مہینے میں تو آپ زور لگا دیں، اور اس کے بعد وعلیکم السلام، نماز غائب، روزہ غائب، یہ باتیں نہ کریں. اس لیے اسلام کو صحیح معنوں میں جو اسلام نے سکھا. اب دیکھو نا جی، صحابہ کیوں کامیاب تھے؟ نہ صحابہ نے جھنڈیاں لگائیں، نہ بارہ ربیع الاول کو کبھی میلاد منایا، نہ گیارہویں کے کبھی دودھ تقسیم کیے، نہ انہوں نے کبھی سات جمعراتیں کی، نہ انہوں نے کبھی چالیسویں کیے، نہ انہوں نے کبھی کل شریف کیے، نہ ختم شریف کیے، نہ عرس شریف کیے، نہ قوالی شریف کیے، کچھ نہیں کیا. وہ ساری دنیا پہ چھا گئے اور اللہ سے بھی پروانے لے گئے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، بس. اور ہم لوگوں نے یہ سارے جھنڈٹ کر لی ہے، گیارہویں بھی کر لی، بارہویں بھی کر لی، اکیسویں بھی کر لی، رجویں بھی کر لی، عرس بھی کر لی ہے، جمعراتیں بھی کر لی، جھنڈیاں بھی لگا لی، جلوس بھی نکال لی، اور اسلام ختم ہوتا جا رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ آخر غور کریں، آپ سوچیں. وجہ یہ ہے کہ صحابہ نے دین کو دین سمجھ کے پکڑا تھا. صحابی آیا، اس نے پوچھا حضور اللہ نے کتنی نمازیں فرض کی ہیں؟ حضور نے فرمایا پانچ نمازیں. اس نے کہا واللہ مجھے اللہ کی قسم ہے، نہ بڑھاؤں گا نہ گھٹاؤں گا، بس جو آپ نے حکم دے دیا ہے پورا. جب جانے لگا حضور نے فرمایا اگر کسی نے جنتی بندہ دیکھنا ہو اس کو دیکھ لو، یہ جنت والا ہے. اس نے کہا حضور یہ تو اب ایک رات تو تم کھڑے ہو جاؤ جی، آج جی ماشاءاللہ حضور کی پیدائش کی مہینے کی رات ہے اور پیدائش والا دن ہے، آج تو پڑھ لو 100 نفل اور صبح کو فرض نماز ہی نہ پڑھو. اس کا کیا فائدہ ہو؟ اس لیے میرے عزیز، سب سے پہلے اللہ کے کعبے میں
بیٹھ کے میں آپ کو دیانتداری سے بات بتاؤں، کیونکہ جو علماء حق کو چھپاتے ہیں یا حق کو ملاتے ہیں ان کا انجام بھی وہی ہوگا جو یہودیوں کے علماء کا ہوا. اس ایک بات یاد رکھ رہے، سب سے پہلے اپنے عقیدے کو ٹھیک کرو. عقیدے میں ذرا سی جھول آئی تو سمجھو پر جہنم ہے. عقیدہ اتنا ٹھیک ہو جائے کہ حضرت ابراہیم انجنیک میں بیٹھے ہوئے ہیں، فرشتے اللہ کے حکم سے آ رہے ہیں. تم تو کہتے ہو نا جی اللہ کے پیاروں کو کہتے ہیں، اور پیارے آگے کہتے ہیں، ہم ان کو کہتے ہیں، یہ اس کو کہتے ہیں، ہماری سنتا نہیں، ان کی موڑتا نہیں. اب دیکھیں اللہ کے فرشتے آ گئے اللہ کے حکم سے. فرشتے اللہ کے حکم کے بغیر آ سکتے؟ فرشتے نے آگے عرض کیا، اس نے کہا ابراہیم الخلیل یہ پہاڑوں پہ میری ڈیوٹی ہے، اور میں اللہ سے اجازت لے کر آیا ہوں تمہاری مدد کرنے کی. آپ مجھے حکم دیں گے میں ان کافروں پر اسی طرح پہاڑ ملا دوں، یہ خود اسی آگ کے اندر بھسم ہو کے رہ جائیں. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا لا حاجت علی الیک، بھاگ جاؤ، مجھے کیا ضرورت ہے تم سے مدد مانگنے کی. یہ ہے توحید، یہ نہیں کہ پیارا آ گیا ہے تو اب اس کو پکارو. جہاں کوئی خلاف پڑا ہوا دیکھو گردن جھکا دو، جہاں کوئی اونچا روضہ بنا ہوا دیکھو ماشاءاللہ جناب ہاتھ باندھ کے کھڑے روضہ شریف آ گیا. کیا دعا کرو اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے. حضور صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، انہوں نے کتنی باتیں کہا. اچھا اب سارے فرشتے آ گئے، کہا دوڑ جاؤ. آخر میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ جبریل آئے ابراہیم علیہ السلام کے پاس، کہا حضرت خلیل اللہ مہربانی فرماؤ، میں تو پرانا قاصد ہوں اللہ کے اور نبیوں کے درمیان میں، مجھے حکم دو، اور آپ نبی ہیں میری طاقت کو جانتے ہیں، ایک ہاتھ پہ اٹھا کے ان سب کو پھینک دوں، مجھے حکم دو. فرمایا جبریل مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں، لا حاجت علی. اب جبریل علیہ السلام نے عرض کیا، اس نے کہا اچھا مہربانی کرو، چلو فرشتوں کی بھی تمہیں مدد کی ضرورت نہیں، میری بھی ضرورت نہیں، اللہ سے تو مانگو، اللہ سے مانگنا تو منع نہیں بھائی، اللہ سے تو مانگ لو کہ اس مصیبت میں جو بیٹھے ہو تم تو خدا سے بھی نہیں مانگ رہے ہو، دعا بھی نہیں کر رہے ہو. حضرت ابراہیم مسکرا دیے، فرمایا جبرائیل مجھے ایک بات بتاؤ، یہ جو کچھ ہو رہا ہے میرے اللہ کے علم میں ہے یا نہیں ہے؟ انہوں نے کہا بالکل اللہ کے علم میں ہے. انہوں نے کہا جب علم میں ہے پھر مانگنے کا کیا فائدہ؟ جب وہ جانتے ہیں کہ خلیل جلنے والا ہے، وہ جلانے پہ راضی ہیں تو ہم بھی راضی ہیں، ٹھیک ہے. جب اللہ کے علم میں ہے دروازہ تو میں اس کا کھٹکھٹا ہوں جسے پتا نہ ہو کہ کون سائل میرے دروازے پہ کھڑا ہے. جب وہ جانتے ہیں آگ ان کے حکم کے بغیر جل نہیں سکتی، یہ کوئی حرکت کوئی تصرف ان کے حکم کے بغیر ہو نہیں سکتا، اور وہ بھی اگر میرے جلانے پہ راضی ہیں تو پھر میں تو بندہ ہوں ان کا، میں راضی ہوں. پھر ایمان سے کہو، پھر اللہ کی مدد آئی کہ نہیں آئی؟ پھر آگ گلزار بن گئی کہ نہیں بن گئی؟ اس لیے سب سے پہلے اپنے عقیدوں کی اصلاح کرو، عقیدوں کے بعد اللہ نے جو فرائض رکھے ہیں ان پہ چلو، اور اس کے ساتھ کبائر سے بچو، اور پھر اللہ کی رحمت سے دیکھو کہ اللہ کی مدد آتی ہے کہ نہیں آتی. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں وآتوا الزکاۃ فریضۃ واجبہ. وقال ابن عیاط حدثنا ابو ذر قال حدثنا عثمان بن شیبہ قال حدثنا جرير بن حیان التیمی عن الحارث الاکلی فی قولہ تعالی وآتوا الزکاۃ. انہوں نے کہا کہ یہاں مراد صدقۃ الفطر ہے. صدقۃ الفطر ہوتا ہے نا جو عید رمضان سے پہلے، یعنی آپ جب روزے ختم کرتے ہیں تو صدقۃ الفطر کا حکم یہ ہے کہ اس دن نماز ادا کرنے سے پہلے پہلے ادا کر دیا جائے. یہاں کے علماء کرام نے تو اس کا وزن رکھا ہوا ہے تقریباً 3 کلو چاول، اور ائمہ احناف کے نزدیک تقریباً 2.25 سیر گندم، یا احتیاط میں 2 سیر کر دی.
تو بہرحال اور ایک فرق صدقہ فطر میں یہ بھی ہے کہ ان ائمہ کے نزدیک جنس کے بغیر ادا نہیں ہوتا، یعنی یا آپ کھجور دیں یا آپ زبیب دیں یا آپ چاول دیں یا آپ گندم دیں، صرف امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک قیمت سے بھی ادا ہوتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر آدمی نے وہ جنس نہیں دی، اتنے پیسے دے دیے، مقصد تو غریب کو نفع پہنچانا ہے کہ فقیر جو ہے اس کو زیادہ سے زیادہ نفع پہنچ جائے، اب ان چیزوں کو تو لے کے وہ پھر بیچے گا، گھاٹا کرتا پھرے گا الٹا۔ بہرحال باقی ائمہ کے نزدیک جنس دینا ضروری ہوتا ہے، اور حنابلہ رحمہ اللہ کے نزدیک بھی جنس دینا ضروری ہے، وہ کہتے ہیں نہیں جنس ادا کرے۔ تو انہوں نے کہا تو زکات سے مراد یہاں صدقہ فطر ہے۔ وَرْكَوُوا مَا الرَّاكِعِينَ وَكُونُوا مَعَ الْمُؤْمِنِينَ فِي أَحْسَنِ أَعْمَالِهِمْ وَمِنْ أَخَصِّ ذَلِكَ وَأَكْمَلِهِ الصَّلَاةُ۔ اللہ نے حکم دیا کہ تم مومنوں کے ساتھ مل جاؤ، ان جیسے عمل کرو، اور سب سے آسن، سب سے افضل، سب سے اعلی عمل کیا ہے؟ نماز۔ جس نے نماز ٹھیک کر لی سارے عمل ٹھیک ہو گئے، اگر نماز ٹھیک نہ ہوئی تو کوئی عمل بھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ وقت استدل کثیر من العلماء بهذه الايه على وجوب الجماعه وابسط ذلك في كتاب الاحکام الكبير ان شاء الله تعالى وابسط ذلك۔ وقد تكلم القرطبي على مسائل الجماعه والامامه فاجاد۔ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ورکعوا مع الراکعین سے بعض علماء نے استدلال کیا ہے کہ جماعت کے بغیر نماز نہیں ہوتی، واجب ہے کہ آدمی جماعت کے ساتھ نماز پڑھے۔ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ امامت کے مسئلے، جماعت کے مسئلے جو ہیں کتاب الاحکام میں انشاءاللہ بیان ہوں گے۔ اور اسی طرح فرماتے ہیں کہ اگر کوئی اہل علم دیکھنا چاہیں تو مفسر قرطبی نے اپنی تفسیر کے اندر بڑے بہتر مسائل بیان فرمائے ہیں، اور انہوں نے اس مسائل پر بڑی مفصل جو ہے بحث کی ہے۔ بہرحال نماز میں بھی کوشش کیا کرو کہ جماعت کے ساتھ ادا ہو، اور نماز محلے کی مسجد میں ادا ہو۔ اگر کوئی مجبوری ہو جائے کہ بھئی جماعت چلی گئی، جماعت ہو گئی، اب جماعت ملنے کا بھی امکان نہیں ہے، تو پھر بھی یہ کوشش کریں کہ اپنے گھر میں آ کر جو اپنے بچے ہوں ان کو اکٹھا کر کے آپ امام بن کے جماعت، کیونکہ جماعت کی بڑی برکات ہیں، ید اللہ علی الجماعہ، اللہ کا ہاتھ جو ہے وہ جماعت پہ ہوتا ہے، اور جماعت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہماری نمازیں بھی قبول فرما لیتے ہیں، کہ کوئی ان میں دل والے بھی ہوتے، کوئی ان میں اللہ والے ہوتے، کوئی اخلاص والے ہوتے ہیں، تو میرے جیسے ٹوٹے پھوٹے لوگوں کا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی اور مجھے بھی پابندی ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق دیں۔ اچھا جی، لکھا ہے کہ یہ بھائی پورا پتہ تو نہیں، پڑھا تو نہیں جاتا، بہرحال لکھا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ صفیں آپس میں برابر نہیں رکھتے۔ بہرحال صفوں کو برابر رکھا کرو، حضور نے فرمایا درمیان میں سے ایسی جگہ نہ چھوڑا کرو کہ کوئی چیز، معمولی سا جانور کا چھوٹا بچہ بھی گزر سکے، یعنی پاؤں سے پاؤں ملا ہوا ہو، درمیان میں فاصلہ رکھو۔ اور اسی طرح یہ بھی حکم ہے کہ دو صفوں کے درمیان میں بھی ایک صف سے زیادہ فاصلہ نہ رکھو۔ اور بعض لوگ بلا وجہ، یعنی پورا حرم خالی پڑا ہوتا ہے اور دروازے میں کھڑے ہو جاتے ہیں، تو یہ چیز جو ہے جائز نہیں ہے شریعت میں۔ ایک ہوتا ہے کہ نماز ہو گئی، بھئی جب سارا حرم پڑا ہوا ہے ہو جانا تو علیحدہ بات ہے، تو تم بلا وجہ سنت سے کیوں محروم ہوتے ہو، ثواب سے کیوں محروم ہوتے ہو، افضلیت سے کیوں محروم ہوتے ہو؟ ایک صف کے بعد صف ہو، صفیں سیدھی ہوں، پاؤں کے ساتھ پاؤں ملا ہوا ہو، درمیان میں فرجا بھی نہ چھوڑو، اور زیادہ نماز صفوں کے درمیان میں وقفہ بھی نہ کرو۔ اور جتنے اللہ کے نبی نے ایک جملے میں مسئلہ حل فرما دیا سرکار نے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا نمازوں میں آگے پیچھے نہ ہوا کرو، ورنہ تمہارے دل ٹیڑے ہو جائیں گے۔ تم اگر صفوں کو ٹیڑھا کرو گے تو تمہارے دلوں میں کجی آ جائے گی، اور آج دیکھ لو ہماری صفیں بھی ٹیڑھی ہیں، ہمارے دل بھی ٹیڑھے ہیں۔ مسلمان آپس میں ملتے ہیں، دو بھائی بھائی سے نہیں ملتے، بیٹا باپ سے نہیں ملتا، باپ بیٹے سے نہیں ملتا، مدرسے میں جھگڑا، مسجد میں جھگڑا، امامت پہ جھگڑا، اذان پہ جھگڑا، مؤذن مولوی کا جھگڑا، دو طالب علم اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے، سوال نہیں پیدا ہوتا، اللہ تبارک تعالیٰ رحمت کرے۔ تو اس لیے بہرحال دعا کریں اللہ ہمیں صحیح نماز پڑھنے کی توفیق دے۔
ایک آدمی نے سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی پر قسم دیا میں نے پورا نہیں کیا، یہ قسم کھانا بھی ناجائز ہے بلکہ کفر اور شرک کے دائرے میں آ جاتا ہے. حضور پاک نے فرمایا کہ من حلف بغیر اسم اللہ فقد کفر، اور ایک حدیث میں آتا ہے فقد اشرک او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب بھی قسم کھانی ہو تو صرف اللہ کی قسم کھائی جا سکتی ہے، سلیمان کی انگوٹھی کی قسم یا پیر کے پنڈے کی قسم یا پیر کے آستان کی قسم، داتا شریف کے روزے کی قسم، یہ سب شرک اور کفر ہے. کیونکہ قسم کا معنی یہ ہوتا ہے کہ با عظمت و جلال کی قسم کھائی جائے. جب دوسرے کی قسم کھائی تو اس کی عظمت و جلال کو اللہ کے برابر کر دیا. اور دوسرا قسم کا معنی یہ ہوتا ہے کہ میں اگر اللہ کی جھوٹی قسم کھاؤں گا تو اللہ مجھے سزا دیں گے. تو اب جب غیر کی قسم کھا رہا ہوں تو وہ نقصان پہنچنے کا احتمال میں غیر سے کر رہا ہوں، تو لہذا میں اللہ کے نفع نقصان والے صفت کے اندر شریک بنا رہا ہوں. اس لیے جو تم نے قسم کھائی ہے سلیمان کی انگوٹھی کی، پہلے تو توبہ کرو، توبہ کرو. کفارہ کس بات کا؟ تو قسم کھانا ہی ناجائز ہے. تم توبہ کرو، استغفار کرو، اور آئندہ ایسی قسمیں شسمیں نہ کھایا کرو کہ حضرت سلیمان کی انگوٹھی کی قسم، بعض کہتے ہیں مجھے آنکھوں کی قسم، بعض کہتے ہیں مجھے سر کی قسم، بعض کہتے ہیں بچے کے سر پہ آتے ہیں مجھے، بعض کہتے ہیں جی میں رزق کے اڈے پہ بیٹھا ہوں مجھے اڈے کی قسم. یہ سب کفر اور شرک ہے. جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں ان کے گھر میں دعوت کھانی چاہیے. گزارش یہ ہے کہ بھی روٹی تو آدمی کافر کی بھی کھا سکتا ہے، لیکن ایسے لوگوں کے گھر میں نہ جائیں تو بہتر ہے. کیونکہ بعض ائمہ نے تارے کے نماز کو کافر کہا ہے، تو اس لیے بہرحال، کیونکہ اگر آپ لوگ ان سے تعلق رکھیں گے تو پھر تو وہ الٹا بے نمازی پہ قائم رہیں گے. جب آپ وہ دعوت دیں، آپ کہیں بھی آپ کے گھر میں نماز نہیں ہے، ہم نہیں آتے، تو کم از کم کچھ تو وہ انکریج ہوگا، کچھ تو اس کو احساس ہوگا. تو اس لیے بہرحال ایسے لوگوں سے تعلق نہ رکھیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، سچے لوگوں سے تعلق رکھیں. ورکعوا مع الراکعین، اسی لیے اللہ نے فرمایا قرآن میں الاخلاء بعضهم لبعض عدو الا المتقون، کہ ایک دوست دوست، ہر دوست دوست کا قیامت میں دشمن بنے گا مگر متقی لوگ، پرہیزگار، اللہ سے ڈرنے والے، ان کی دوستی دنیا میں بھی قائم رہے گی اور آخرت میں بھی قائم رہے گی. لہذا ایسے بے نماز لوگوں سے تعلق نہ رکھیں. اور بعض علماء نے تو اتنا بھی لکھا ہے کہ اگر بے نماز عورت کا کھانا پکا ہوا آدمی کھائے تو اللہ دل سے نور چھین لیتا. یہ ہے تو علماء کی بات، کسی حدیث میں میں نے نہیں پڑھی، لیکن علماء آخر ایسی باتیں ایسے تو نہیں رکھ دیتے. اس لیے ہمارے اکابر جو تھے، بزرگان جو تھے، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، وہ احساس کر کے بڑی احتیاط کرتے تھے، پہلے معلومات کرتے تھے بھی گھر میں کھانا کس نے پکایا، بھئی آپ کی بیوی نماز پڑھتی ہے اور آپ کا یہ کھانا رزق حلال بھی ہے یا بس جو آیا ہراں چیز آیا فنا در فنا. بہرحال بے نماز سے تعلق نہ رکھیں. بہن کا رشتہ نہیں آ رہا، بہرحال دعا کریں کہ اللہ پاک جن کے گھروں میں بچیاں ہیں، بہنیں ہیں، اللہ پاک ان کو اچھے اور صالح اور دین والے رشتے نصیب کریں تاکہ ہر مسلمان کا یہ بوجھ جو ہے اتر جائے. ویسے ایک پڑھا تھا میں نے ایک جگہ، ایک آیت مبارک ہے نا قرآن پاک کے اندر، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ أَمْرٍ رَّشَدًا. یہ آیت پڑھ کے دعا کیا کرو تو اللہ آسان فرمائیں گے. اللہ کے قرآن کی اس آیت کو پڑھا کریں اور دعا کیا کریں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی کتاب ہے؟ اگر ان کی کتاب ہو تو پھر تم امام مان لو گے. یعنی جس کی کتاب نہ ہو تو پھر وہ تو امام نہیں ہوتا. تو اس لیے میں آپ سے پوچھوں کہ حضرت ابی بکر کی کوئی کتاب ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی کتاب ہے؟ حضرت عثمان، حضرت علی کی بھی کوئی کتاب ہے؟ نہیں ہے. بس ایک حجت اللہ البالغہ، وہ بھی ان کی تقریریں لوگوں نے جمع کی، انہوں نے تو نہیں لکھی. خدا کے بندے، یہ پتہ نہیں لوگوں کے دماغ میں کیا آ گیا ہے کہ بھئی بس وہ کتاب نہیں تو وہ امام کیسے بنے. نہ تم نے بنایا، نہ میں نے بنایا، ان کو اللہ نے بنایا. نہ تم بنا سکتے ہو نہ چھین سکتے ہو، تو بلا وجہ اہل اللہ سے بغض رکھنے کا کوئی فائدہ.
دعا کرو اللہ ہمیں تمام ائمہ کے احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بعض ائمہ نے خود کتابیں لکھیں، بعض کے شاگردوں نے کتابیں لکھیں، بعض کو لکھنے کے مواقع ملے، بعض کو لکھنے کے مواقع نہیں ملے. اب بھی دنیا میں دیکھو کتنے علماء ہیں، بعض علماء نے ایک کتاب بھی نہیں لکھی، بعض علماء نے دس دس بیس بیس سو سو کتاب لکھی. کسی سے اللہ نے تدریس کا کام لیا، کسی نے اللہ سے اللہ نے تالیف کا کام لیا، کسی سے اللہ نے تبلیغ کا کام لیا، کسی سے اللہ نے مسجدوں میں خطابت و امامت کا کام لیا. یہ تو کام ہے، اللہ جس سے جو چاہتے ہیں لے لیتے ہیں. یہ کوئی دلیل تو نہیں ہوتی کہ اگر ایک آدمی نے کتاب لکھی ہو وہ تو ٹھیک ہے، اور نہ لکھی ہو تو لہذا علم بھی ختم اور ہر چیز ختم. ایسی بات ہوتی تو پھر تو اللہ معاف فرمائے، ہر بندے کو کتاب لکھنا بڑا ضروری ہو جاتا. ویسے مسند امام ابی حنیفہ موجود ہے، امام ابی یوسف، امام ظفر، امام محمد بن حسن الشیبانی، ان کے شاگردوں کی سینکڑوں کتابیں موجود ہیں. اور تمام ائمہ، کتابیں ہوں یا نہ ہوں، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے اور اللہ ان کے خدمات کو قبول فرمائے، اور جن لوگوں کے دلوں میں ان سے بغض ہے اللہ ان کو ہدایت. کہتے ہیں جی آج کل مشین کے ذریعے یہ پتہ لگا لیتی ہے کہ یہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، تو یہ قرآن کے خلاف ہے. کیوں قرآن کے خلاف ہے؟ قرآن کے خلاف تو نہیں ہے یہ بات، لیکن جی اصولی سی بات یہ ہوتا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ مشینوں کے اندازے 100% صحیح نہیں ہوتے، غلط بھی ہو جاتے. کبھی کہتے ہیں لڑکا ہے لڑکی ہو جاتے. اچھا، بعض اوقات مثلا ایک آدمی، میرا اپنا تجربہ ہے، میرے اپنے ساتھی تھے، ان کے گھر میں ولادت تھی، ہم لے گئے تو وہاں انہوں نے مشین لگائی، اور مشین لگانے کے بعد لیڈی ڈاکٹر صاحبہ نے فرمایا کہ بھائی یہ تقریباً 15 سے لے کر 20 دن ابھی آپ کو انتظار کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، وہ عورت گھر پہنچی اور بچہ پیدا ہو گیا. اسپتال سے گھر پہنچی اور بچہ پیدا ہو گیا، اور مشین کہتی تھی کہ 17 دن انتظار کرو. ایک تو پہلی بات یاد رکھو کہ یہ مشینوں کا علم یقینی نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ مشینوں کا علم مفصل نہیں ہے. کیا مانا؟ ایک لڑکا ہے لڑکی ہے، چلو مسلمان ہوگا کہ کافر، فرما بردار ہوگا کہ نافرمان، عمر 50 سال ہوگی کہ 100 سال، والدین کا اطاعت گزار ہوگا، یہ ساری چیزیں مشین بتا دیتی ہے. دو، تیسری بات یہ ہے کہ بغیر اسباب کے جو علم ہے وہ صرف اللہ کو ہے، کہ اسباب کے بغیر، مشینوں کے بغیر، ابھی نطفے بھی نہیں ٹھہرے اور مالک جانتا، یہ علم کسی مشینوں میں نہیں آ سکتا. جیسے حضرت عمر کی آواز بغیر مشینوں کے نہاوند پہنچی تب کرامت تھی، تم اگر آج کسی ٹیلی ویژن سے پہنچا دو یہ کرامت تو نہیں، یہ تو اسباب ہیں، یہ تو مشینی ہیں. یہ کون سے اسباب ہو گئے؟ بغیر مشینوں کے، بغیر ٹیسٹ کے، بغیر بلڈ کے، بغیر تحقیقات کے کوئی نہیں بتا سکتا. یہ چیزیں قرآن کے خلاف نہیں. جو لوگ جو ہیں عذاب قبر پہ یقین نہیں رکھتے، عذاب قبر قرآن سے بھی ثابت ہے اور حدیث سے بھی ثابت ہے، اور ائمہ اربع کا متفق علیہ قول ہے کہ عذاب قبر کا جو منکر ہے، وہ یعنی اللہ معاف فرمائے گمراہ ہے اور اہل سنت کے طریقے سے ہٹا ہوا. لوگ ہمارے جو 90% لوگ ہیں وہ جب احرام باندھتے ہیں تو اپنا کندھا جو ہے ننگا رکھتے ہیں، اس لیے کہ مسئلے کا تو پتہ نہیں ہے، شوق میں عمرہ کرنے آئے ہیں نا، ان کو مسئلے سے کوئی تعلق نہیں، ان کو تو عمرہ کرنا ہے بس. حالانکہ کندھا نکالنا صرف طواف کے 3 چکروں میں ہوتا ہے، آگے پیچھے کندھے نکالنے کی کوئی ضرورت نہیں، نہ کندھا ننگا کرنے کی ضرورت ہے. بعض لوگ مستقل کندھا نکال کے بکسوے لگا دیتے ہیں، پینے لگا دے، حالانکہ یہ پتہ نہیں کہ دم بڑھ جاتی ہے تو سلائی ہو گئی، وہ تو باقاعدہ اچھا بٹن ٹچ لگائے ہوئے ہوتے ہیں وہ لگا دیں، وہ تو تم نے سلا ہوا کپڑا پہن لیا، وہ تو باقاعدہ آپ کو دم دینی پڑے گی. اس لیے لوگ مسئلے جانتے نہیں، بس دیکھا دیکھی ہے، لگے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. کوئی مرد
ٹوٹے ہوئے دانت کی جگہ سونے کا دانت لگائے جائز ہے. اگر کوئی عورت اپنے دانتوں کے اوپر سونے کا خول زینت کے لیے چڑھا لے تب بھی جائز ہے. داڑھی منڈانا تو گناہ ہے, جو مونڈتا ہے وہ بھی گناہگار ہے, وہ بھی گناہگار ہے. مونڈنا بھی گناہ ہے, مونڈنے والا بھی گناہگار ہے. جو لوگ داڑھی کی یعنی مونڈ کے کمائی, وہ حرام کی کمائی, خالص حرام, اس کے حرمت میں کسی کو شبہ ہی نہیں. اچھا, اسی طرح خضاب لگانا جو ہے, اگر 100% سیاہ لگایا جائے تو منع ہے. اگر سیاہ کو مہندی میں ملا لے یا اور رنگ بن جائے کوئی حرج نہیں. عزیز مصر کی بیوی کا نام زلیخہ تھا, مجھے تو نہیں پتا, قرآن میں تو آیا نہیں. قرآن نے کہا امرأۃ العزیز, تمہیں کیوں تکلیف ہو گئی کو ڈھونڈنے سے, کوئی رشتہ داری کرنی ہے نہ آخر نام جو تلاش کر رہے ہو, کوئی رشتہ داری کرنی ہے یا کوئی اپنی بیٹی بیوی کا نام رکھنا ہے؟ قرآن نے نام نہیں لیا. قالت امرأۃ العزیز, اللہ پاک عورتوں کے نام نہیں لیتے مگر کہیں ان کے نام لینے میں مجبوری ہو, جیسے کہ عیسیٰ ابن مریم, چونکہ ان کا باپ نہیں تھا. ورنہ اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ عورتوں کے نام بھی پردے میں رکھو, نام بھی نہ لو, تاکہ ان کا باہر کوئی نام نہ سنے کہ بھئی فلاں آدمی کی بیگم صاحب نے کہا ہے. بس یہ مہذب انداز تھا. لیکن آج تو ہم چاہتے ہیں کہ نہیں, عورت بھی باہر آئے, نام بھی باہر آئے, اس کے کام بھی باہر آئے, تمام حرکات جو ہیں وہ ساری باہر آئیں. باقی زلیخہ یا رائیل کتابوں میں دو نام آئے ہیں, لیکن وہ اسرائیلی روایات ہیں, ان پر کوئی اعتبار نہیں. آتا ہے جی, ایک آدمی کے نکاح میں دو بہنیں کیوں نہیں رہ سکتی ہیں, قرآن میں حکم ہے. تو دو بہنیں جو ہیں ایک عورت کے ساتھ, دو بھائی ذرا تعلق رکھ کے دیکھو, ایک دوسرے کو قتل کر دو گے کہ نہیں کر دو گے؟ تو جب دو بہنیں جمع ہوں گی تو نفرت پیدا ہوگی. نکاح ملانے کے لیے تھا, تم توڑنے والا کام کرنا چاہتے ہو. نکاح تو اس لیے ہوتا ہے کہ خاندانوں کو جوڑا جائے. تو جب دو عورتیں ایک مرد کی بیوی بنے گی, ان دونوں میں تو دشمنی پیدا ہوگی. جب دشمنی پیدا ہوگی تو خاندان ٹوٹیں گے, خاندان جڑیں گے نہیں. اس لیے اللہ نے حکم دے دیا کہ ایک نکاح میں دو بہنیں اکٹھی نہیں رہ سکتی. ایک آدمی کے اپنی بیوی کی بہن سے ناجائز تعلقات ہیں, اس کا نکاح رہے گا. آج کل تو بھی مثال مشہور ہے نا کہ